کینیڈا قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کراچی میں بسنے والی تمام نسلی، لسانی اور ثقافتی اکائیوں سے اپیل کی ہے کہ وہ پاکستان کی سلامتی اور کراچی میں قیام امن کے لیے بھرپور اتحاد کا مظاہرہ کریں۔ ایک بیان میں الطاف حسین نے کراچی کے مختلف علاقوں میں بے گناہ شہریوں کی ہلاکتوں کے واقعات پر دلی افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بے گناہ شہریوں کو خاک و خون میں نہلا کر کراچی کا امن تباہ کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ ہم دشمن عناصر شہر کے پرام عوام کو آپس میں لڑانا چاہتے ہیں اور پاکستان کی بقا و سلامتی کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وقت کا تقاضا ہے کہ کراچی میں بسنے والی تمام قومیتیں اور محب وطن سیاسی جماعتیں صبر و تحمل سے کام لیں، جذباتیت سے گریز کریں اور ہم دشمن عناصر کے خلاف بھرپور اتحاد کا مظاہرہ کریں۔ الطاف حسین کا کہنا تھا کہ کراچی کے عوام ہم دشمن عناصر کی سازشوں کا شکار نہ ہو بلکہ مثالی اتحاد اور صبر و برداشت کا مظاہرہ کرتے ہوئے شہر کا امن تباہ کرنے والوں کی سازش کو ناکام بنا دیں۔